अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन ग्रामी, मैं आमिल इमदाद हुसैन हाशमी जरीर आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है 2025। उसमें सहर जादू, सफली अमलियात, नज़रबद से मुतासिर होने वाले 7 बुर्ज। ये कोई आम बात नहीं है कि इस साल 7 बुर्ज सहर जादू की नज़र में रहेंगे, तो सहर जादू से इनकी ज़िंदगी मफलूज रहेगी। ऐसे समझ लेंगे 100 से 70% लोग जो है ना वो सहर जादू का शिकार रहेंगे। तो चलिए चलते हैं, हम सबसे पहले 2025 की तारीफ़ करते हैं कि क्या है 2025। 9 के हिंद से का साल है, इसका मुफरद अदद 9 है। ये मरीख का साल है और मरीख खून, आशाम, गंदगी, बदबू और इसका जो है ना सितारा है। अगर दूसरी तरफ इसका रुख देखा जाए तो ये पुलिस, इंतज़ामिया और एक योद्धा लड़ाकू जो है ना ये सितारा है। आला इंतज़ामिया का ये सितारा है। अल्लाह, इसका रूलिंग डे जो है ना वो मंगल है। अल्लाह ताला ने मंगल वाले दिन हराम चीज़ें पैदा की थी और खून को पैदा किया था। इसलिए अगर मंगल वाले दिन नहर किया जाए, यानी कि ज़िबा की जाए चीज़ें, तो इंसान को नुकसान कम होता है और फिर सहर जादू के असरात भी कम होते हैं। अब भी जो अक्लमंद होगा वो मंगल वाले दिन जो है ना गोश्त का सदका करता रहेगा, तो वो इस सहर जादू से बचा रहेगा। चलिए चलते हैं, सबसे पहले बुर्ज जो सहर जादू में 2025 में मुतासिर हो रहा है वो है एरियस। हमल बुर्ज वो 2025 में इस पर सफली जादू है, सफली अमलियात हैं और नज़रबद है, जिससे इनमें चिड़चिड़ापन, इनमें चिड़चिड़ापन, लड़ाई झगड़े, एक के साथ लड़ना, शदीद गुस्सा है जानी कैफियत रहेगी, जिससे इनकी सेहत भी मुतासिर होगी। सर दर्द, आधे सर का दर्द, मैदे का गैस, बुखार, जज्बाती शिद्दत, हैजानी कैफियत ये रहेगी। और इसके अलावा मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़ा आ सकता है, सेहत खराब हो सकती है, कारोबार डाउन हो सकता है, औलाद मुतासिर हो सकती है और काम करने की जगह, दफ्तर की जगह भी लड़ाई झगड़ा आ सकता है। चलिए चलते हैं, अगला बुर्ज वो है टॉरस, सौर बुर्ज। सौर बुर्ज वालों को क्या किया गया, इनकी नज़रबंद की जाएगी। नज़रबंद यानी कि दिमाग में इनका IQ लेवल चेंज कर दिया जाएगा, जिससे वो ट्रैक नंबर 1 में जाना है तो वो 3 में जाएंगे और कहेंगे कि हम 1 में ही दुरुस्त हैं, 1 में जा रहे हैं। जितना कहा जाएगा वो नहीं मानेंगे, जिद आएगी इनमें। इस वजह से इनके हादसात होंगे, लड़ाई झगड़े होंगे, केस मुकदमात आएंगे। तब तक ये डट जाएंगे, जिद करेंगे, कहेंगे कि हम सही हैं, हालांकि ये सही नहीं होंगे। लोग बताएंगे भी, माँ बाप भी बताएंगे, दोस्त भी बताएंगे, लेकिन वो कहेंगे नहीं हम सही हैं। इनके IQ लेवल चेंज कर दिया जाएगा, इसलिए इनको भी इस बुरे असरात से वास्ता रहेगा, जिससे इनकी औलाद, सेहत, काम, कारोबार, जिंदगी का तमाम शोबे मुतासर हो सकते हैं। अब जो अगला बुर्ज है वो है विरगु, सुंबला बुर्ज। इसका अगला जो बुर्ज है तीसरा वो विरगु है। सुंबला बुर्ज वालों पर अप्रैल से लेकर 5 दिसंबर तक सहर जादू के बद असरात ऐसे हैं आप सोच नहीं सकते। इनको सर दर्द, आलसे सर का दर्द, यरकान, ये बीमारियां आ सकती हैं। वैसे बड़े शरीफ होते हैं, इनका कारोबार मुतासर हो सकता है, ज़िंदगी मफलूज हो सकती है, बज़ाते खुद इन पर ब्रेन हैमरेज या फालिज आ सकता है। अल्लाह इनको अपनी अमान में रखें। तो इनको चाहिए कि ये कम सोचें। अब जो हमारे पास अगला बुर्ज आता है वो है 2025 में जो अगला बुर्ज मुतासिर हो रहा है वो है लिब्रा। मीज़ान बुर्ज वालों पर सहर जादू है और सबसे ज़्यादा शदीद और शिद्दत का है। इनकी औलाद मर सकती है सहर जादू से, औलाद पर बंदिश हो सकती है, बे औलादी छा सकती है और इसके अलावा इनका कारोबार तबाह हो सकता है, ये बीमार हो सकते हैं, इनकी ज़िंदगी पर मौत के साए मंडला सकते हैं, माली मुआहदात टूट सकते हैं
اور ان پر قرضے میں یہ ڈوب سکتے ہیں، ان کی رقم بھی ڈوب سکتی ہے، میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑا آ سکتا ہے، اور شراکتی کاروباری دوست جدا ہوں گے۔ ان کے خانہ 5، 10، 6، 8 اور 7 متاثر ہوئے ہیں، تو اس لیے سب سے زیادہ شدید برج سے شدت ان پر ہے۔ اگلا برج جو ہے نا وہ ہے قوس، میرے والا برج۔ یہ کیا ہوگا؟ اہل خانہ پر سحر جادو ہوگا، اور گھریلو زندگی متاثر ہوگی، میاں بیوی کی زندگی متاثر ہوگی، شادی بند ہو جائے گی، نکاح منگنی ٹوٹ سکتی ہے۔ قوس برج کے اہل خانہ، گھریلو زندگی، میاں بیوی، خاندان میں لڑائی جھگڑے آئیں گے، خاندان کا شیرازہ بکھر کر رکھ جائے گا، خاندان جتنا بڑا تھا سکڑ کر چھوٹا ہو جائے گا، زمین جائیداد کی خرید و فروخت پر جادو ہوگا، وراثت پر جادو ہوگا، اور وراثت کے مقدمات کی لین دین پر جادو ہوگا۔ قوس برج والے کہاں متاثر ہو رہے ہیں؟ گھریلو زندگی، خاندان، جائیداد، زمین، پلاٹ، مکان، سواری، اور باغ، کھیت کھلیان، اور جانور، بٹھا بھانا، کاروباری مراکز، ان کے متاثر ہوں گے۔ اگلا جو برج ہے وہ ہے ڈلو، ایکویریس، سیگیٹیریس کے بعد ایکویریس۔ ان کی عزت وقار، شان، مارکیٹ ویلیو، کاروباری فیصلے، کاروبار پر اور صحت جسمانی پر سحر جادو آئے گا، جس سے ان کو سٹومک کا مسئلہ ہو سکتا ہے، اور ان کا کاروبار بھی متاثر ہو سکتا ہے۔ اگلا جو برج ہے وہ ہے ہاؤت برج، پیشس والوں کے خاص طور پر مرض آ سکتا ہے، ان کے خفیہ دشمن ان کے خلاف سازشیں کریں گے، اس سحر جادو کی وجہ سے ان کے خفیہ دشمن ان کو قتل بھی کر سکتے ہیں، ان کو کیس مقدمات میں پھنسا سکتے ہیں، ان کے اخراجات بڑھا سکتے ہیں، اور خاص طور پر وہ ہاؤت برج والے جو بیرون ملک رہتے ہیں ان کو وطن واپس آنا پڑ سکتا ہے اپنی سازشوں کی وجہ سے۔ تو اس لیے ہاؤت برج والے بہت احتیاط کریں کہ وہ کہیں اگر غیر ملک میں ہیں تو ان کو وطن کی ہوا دیکھنی پڑ سکتی ہے، اور بیمار ہو سکتے ہیں اتنا کہ ان کو ENT اور TB، گردہ مثانہ، ان کے فیل ہو سکتے ہیں، تو اس لیے یہ بہت احتیاط کریں۔ یہ تھے 7 برج: حمل، ایریس، ٹورس، ثور، ورگو، سنبلہ، لیبرا، میزان، سیگیٹیریس، ایکویریس اینڈ ہاؤت۔ حمل، ثور، سنبلہ، میزان، قوس، دلو اور ہاؤت، یہ 7 برج متاثر ہوئے ہیں۔ ایسے سمجھ لو کہ 100 میں سے 70% آبادی سحر جادو سے متاثر ہوگی۔ اب اس سے یا تو کسی عامل سے اس کی کاٹ کریں۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ یہ لوگ جو نا سارا سال ہرمل، سندل، کالی کلونجی اور لوبان ملا کر دھونی دیتے رہیں، اور منگل کے منگل یہ گوشت کا صدقہ کرتے رہیں۔ گوشت صدقہ کرتے ہیں، چاہے ایک چھوٹی سی بوٹی بھی کبے کو، مکوڑوں کو، کسی کو ڈال دو، اگر یہ نہ ملے تو دال مصری صدقہ کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ یا قابل و منگل والدین 903 بار پڑھ سکتے ہیں، اور ماشاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم یہ 2318 بار 2318 بار پڑھ کر اس کا ازالہ کر سکتے ہیں۔ لیکن سب سے زیادہ اہم ہرمل، سندل، لوبان اور کالی کلونجی، ان کی دھونی دینی ہے گھر میں، بچوں کو اور اپنے کمروں کو، اور کاروباری مراکز کو یہ اس کی دھونی دینی ضروری ہے۔ یاد رکھنا یہ بات کہ 2025 ایک ایسا سال ہے جس میں خونی انقلاب آئیں گے، بہت بڑی لڑائیاں لڑی جا سکتی ہیں، جنگیں ہوں گی اور لڑائی جھگڑے ہوں گے جس میں کافی انسانوں کی آبادی ماری جائے گی۔ خون و اشام، خون کی ندیاں بہہ سکتی ہیں، کیوں کہ یہ جو 9 کا ہنسا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف دیا گیا سب سے بڑا ہنسا ہے اور آخری ہنسا ہے، اس کے بعد کوئی ہنسا نہیں۔ اور مریخ کا یہ سال ہے، مریخ جو ہے نا خونی انقلابوں کا، جنگوں کا یہ سال ہوتا ہے۔ پچھلی ہسٹری میں دیکھ لو، جب 9 کا ہنسا ہوگا تو بہت زیادہ لڑائیاں، جنگیں، جو جنگ عظیم ہیں یا عام جنگیں ہیں جو بھی ہیں جس میں زیادہ خون و شام ہوا ہوگا وہ 9 کے ہنسے سے ضرور تعلق رکھتی ہوں گی۔
یا 8 کے حصے سے ضرور تعلق رکھتی ہوں گی۔ انشاءاللہ تعالی جلد اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔